ختم نبوت زندہ باد، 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 ختم نبوت کے لیے اب کام کرنا ہے، ہمیں ختم نبوت کے لیے اب کام کرنا ہے، بنے گا جو رکاوٹ تو، بنے گا جو رکاوٹ تو اسے ناکام کرنا ہے، ہمیں ختم نبوت کے لیے اب کام کرنا ہے، ہمیں ختم نبوت کے لیے اب کام کرنا ہے، نبی کی ذات کی خاطر جگائیں گے اس امت کو، نبی کی ذات کی خاطر جگائیں گے اس امت کو، نبی کی ذات کی خاطر جگائیں گے اس امت کو، جگائیں گے اس امت کو، لٹا کر زندگی اپنی نبی کے نام کرنا ہے، لٹا کر زندگی اپنی نبی کے نام کرنا ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ہمیں ختم نبوت کے لیے اب کام کرنا ہے۔